السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اس کو کون نہیں جانتا ہوگا، ہر شخص اس کے بارے میں جانتا ہے، لیکن اس کے بارے میں ہر کوئی یہ نہیں جانتا ہے کہ یہ کس نے لکھی تھی، اس کا عنوان کیا ہے. تو آج اس کا عنوان میں بتاتا ہوں کہ اس کا عنوان جو ہے اس نظم کا، یہ ہے بچے کی دعا، اور یہ کلیات اقبال مطلب ڈاکٹر اقبال صاحب کی ہے، نشر ہے، اور لب پہ آتی ہے دعا، پوری ایک بہت زبردست نظم جس کو پوری دنیا قائل ہے جس کی. تو ارشاد فرمائیے، کچھ ٹوٹے پھوٹے راگ، الٹے پلٹے راگ لگاتے ہیں. بسم اللہ. لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری، دور دنیا کا میرے دم سے اندھیرا ہو جائے، ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے، ہو میرے دم سے یوں ہی میرے وطن کی زینت، جس طرح پھول سے ہوتی ہے چمن کی زینت، زندگی ہو میری پروان کی صورت، یا رب علم کی شمع سے ہو مجھ کو محبت، یا رب ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، درد مندوں سے ضعیفوں سے محبت کرنا، میرے اللہ میرے اللہ برائی سے بچانا مجھ کو، نیک جو راہ اسی رہ پہ چلانا مجھ کو، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری. اسی کے ساتھ اجازت لیتا ہوں، دعا کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خوش رہیں، اور ہو سکے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، مجھے سپورٹ کریں. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی نظم کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.